कोई चीज गुम हो जाए, नौकर या जानवर वगैरह भाग जाए तो ये दुआ पढ़े, अल्लाहुम्मा रद्दज़्ज़ाल्ला वहादियज़्ज़ाल्ला أنت تهدي من الضلالة أردد علي ضالتي بقدرتك وسلطانك فإنها من عطائك وفضلك. كوي چیز گم ہو جائے یا نوکر یا جانور وغیرہ بھاگ جائے تو اس وقت یہ دعا پڑھنی چاہیے. اس دعا کا ترجمہ ہے اللہم اے اللہ راد الضالتی، گم ہوئی چیز کو آپ ہی لوٹانے والے ہیں، وہادی الضالتی اور گم ہوئی چیز کو یا راستہ بھٹکے ہوئے کو آپ راستہ دکھانے والے ہیں، انت تہدی من الضلال آپ ہی راستہ دکھاتے ہیں، من الضلالتی بھٹکے ہوئے راستہ بھٹکے ہوئے کو آپ ہی راستہ دکھاتے ہیں، اردد علی ضالتی میری گمشدہ چیز کو مجھے واپس کر دے، بقدرتی کا اپنی قدرت سے، وسلطانی کا اور اپنے غلبے سے، فإنها کیونکہ وہ چیز من عطائی کا آپ کی عطا اور آپ کے دینے سے، وفضلی کا اور آپ کے فضلے سے ہی ملی تھی اور آپ کی عطا اور آپ کے فضلے سے ہی مل سکتی ہے. تو یہ دعا ہے، یہ دعا کو جب کوئی چیز گم ہو جائے یا آپ کا جانور یا نوکر وغیرہ بھاگ جائے تو اس وقت یہ دعا پڑھنی چاہیے. آپ اس دعا کو ایک بار پڑھیں یا بار بار پڑھیں یا پھر صلاۃ الحاجت کی نماز پڑھیں اور اس کے بعد اس دعا کو پڑھیں. تو اس دعا کو آپ بار بار بھی پڑھ سکتے ہیں، ایک بار بھی پڑھ سکتے ہیں اور صلاۃ الحاجت کی نماز کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں، اور پڑھنے کے بعد اسے تلاش بھی کرتے رہنا ہے. تو اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اللہ آپ کو وہ چیز واپس کر دیں گے. تو ایک بار اس دعا کو پھر سے دیکھ لیجئے. کوئی چیز گم ہو جائے، نوکر یا جانور وغیرہ بھاگ جائے تو یہ دعا پڑھے، اللہم راد الضالہ وہادی الضالہ انت تہدی من الضلالہ اردد علی ضالتی بقدرتک وسلطانک فإنها من عطائک وفضلک.